سبحان اللہ و بحمد سبحان اللہ العظیم اللہم صلی اللہ محمد النبی الامی و علیہ وسلم تسلیم. میں آپ کو اس کلاس کے اندر مائکروسافٹ آفیس 2003 کو انسٹال کرنے کا پروسیجر بتاؤں گا. اگر آپ کے پاس سی ڈی ہے تو آپ اپنے سی ڈی روم یا ڈی وی ڈی میں ڈال دیں, یا یو ایس بی ہے تو اپنی کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ کی یو ایس بی پورٹ کے ساتھ یو ایس بی لگا دیں. چونکہ میرے پاس بیک اپ ہے میں بیک اپ سے اس کو انسٹال کر کے آپ کو بتاؤں گا. میرے پاس یہ بیک اپ پڑا ہوا ہے مائکروسافٹ آفس 2003 کا. جب آپ سی ڈی سے چلائیں گے تو کوئی بھی ایپلیکیشن ہے تو وہ سٹارٹ ایکچولی سیٹ اپ سے ہوتی ہے. اس کے اندر جو سیٹ اپ کی فائل نہیں ہے, لیکن یہ پرو 11 سے بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے. چونکہ سیٹ اپ کی فائل یہاں سے سکپ ہوگی, یا میں پرو 11 کو یہاں پہ ڈبل کلک کرتا ہوں, اس کی انسٹالیشن شروع ہو گئی ہے. جب اس کی انسٹالیشن شروع ہو جائے گی تھوڑی ابھی اب غور سے دیکھتے نہیں, اب اس نے پروڈکٹ کی مانگی. اگر آپ کے پاس سی ڈی ہے تو سی ڈی کے اوپر مائکروسافٹ ورڈ کی پروڈکٹ کی لکھی ہوئی ہوگی. اگر آپ کے پاس پروڈکٹ کی نہیں ہے تو اس کو سی ڈی سے انسٹال کرنے سے پہلے کاپی کر لیں. اگر فلیش ہے تو اس کو دیکھا جا سکتا ہے. اب میرے پاس اس فائل کے اندر اس کی سیریل کی یہاں پڑی, یہ دونوں اس کی سیریل کی ہیں. دونوں ایک جیسی ہیں, صرف فرق صرف اسپیس کا ہے. کی کو کیسے انٹر کرنا ہے, چاہے آپ کی بورڈ سے غور سے دیکھیں, یہ والا پورشن یہاں آنا چاہیے. میں اس کو یہاں سے کنٹرول سی کر کے یہاں جا کے کنٹرول وی کرتا ہوں. اب پھر اس کو سلیکٹ کرتا ہوں, میں نے کنٹرول سی کیا, یہاں پر گیا کنٹرول وی کیا, اب یہاں دوبارہ گیا کنٹرول سی کیا, یہاں پر کنٹرول وی کیا, یہاں کنٹرول سی اور یہاں لا کے کنٹرول وی, پھر یہاں کنٹرول سی اور پھر اس کو یہاں جا کے کنٹرول وی. اگر سی ڈی کی آپ کی ٹھیک ہوگی تو یہ اس کو آگے جانے دے گا. جی آپ یہاں پر اپنا نام ٹائپ کر سکتے ہیں, یہاں پر آرگنائزیشن کا نام لکھ سکتے ہیں, نیکسٹ کریں. آپ نے یہاں پہ جا کر آئی ایکسیپٹ کلک کر دیں اور نیکسٹ کر دیں. ٹیپیکل کریں گے تو جو سٹینڈرڈ چیزیں ہوں گی سارے ایٹریبیوٹس انسٹال ہو جائیں گے. میں چونکہ کسٹم انسٹال کروں گا, جو فیچر مجھے چاہیے ان کو رکھ لوں گا, باقی کو چھوڑ دوں گا. نیکسٹ کر دیں. مجھے پبلشرز نہیں چاہیے, ابھی یہ ایکسیس بھی نہیں چاہیے, آؤٹ لک بھی نہیں چاہیے, مجھے تقریباً یہ تین چاہیے. ان کو بعد میں پھر انسٹال کیا جا سکتا ہے, یہ ایسا مسئلہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ انسٹال کریں گے تو جس کو چھوڑ دیں گے وہ دوبارہ انسٹال نہیں ہو سکتا. میں نے اسے نیکسٹ کیا, اب نیکسٹ کیا, یہ انسٹالیشن ہونا شروع ہو گیا. یس کر دیں, یہ میرے پاس اینٹی وائرس ہے, اجازت لے گا. یس کر دیں. اب یہ انسٹالیشن جاری ہے. اب آپ نے کوئی بھی کی بورڈ سے پریس نہیں کرنی, بس آرام سے بیٹھ جائیں, اس کے آپشنس کو دیکھتے رہیں.
जी अब हमारे पीसी के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल हो चुका है। आप फिनिश करें और जो भी फाइल आपकी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में होगी वो वर्ड की शक्ल में नज़र आ जाएगी। वैसे अगर दूसरा टिप ये, राइट क्लिक करें और न्यू पे जाएं, अगर यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के डॉक्यूमेंट आते हैं नज़र आते हैं तो आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इसमें इंस्टॉल हो चुका है। जी बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने का। अल्लाह हाफिज़।